जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम अज़ीज़ साथियों। आज आपसे एक ऐसे जज्बे के बारे में बात कर रही हूँ जो कि हम सब इंसानों के अंदर मौजूद होता है, और उस जज्बे का नाम है हसद। ये कुछ ऐसी फीलिंग्स होती हैं या एक ऐसा एहसास होता है जो हर इंसान के अंदर मौजूद होता है। कोई भी इंसान इससे पाक नहीं होता, लेकिन ये हसद का जज्बा जो है मौजूद तो हर किसी में है, लेकिन इस पर कंट्रोल करने की सलाहियत जो है वो हर किसी में मौजूद नहीं होती। आज मैं आपसे ये बात करूँगी कि ये हसद जो एक इंसान दूसरे से करता है वो क्यों करता है, उसकी क्या वजह होती है और कैसे ये हसद जो है वो शुरू होती है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बताऊं कि हम जितने भी लोग हैं उनमें से कुछ लोग जो होते हैं, मैं सबकी बात नहीं करूंगी, लेकिन ये कि कुछ लोग जो हैं वो एहसास कमतरी का शिकार होते हैं। ये ऐसे लोग होते हैं जो कि अपने से बरतर लोगों को देखने के आदी होते हैं। जब वो उनको देखते हैं तो उनको अपना आप जो है वो कमतर लगता है और उन्हें लगता है कि हमारे अंदर बहुत सी चीज़ों की कमी है। और बरतर किस तरह के लोग, मिसाल के तौर पर वो अपनी शख्सियत के लिहाज से, अपने हुस्न व जमाल के लिहाज से, अपने इखलाक के लिहाज से, अपनी तालीम के लिहाज से, या अपनी किसी अच्छे ओहदे के लिहाज से, या अपनी किसी अच्छी आदत के लिहाज से, किसी भी वजह से जब उन लोगों को लगता है कि वो हमसे बेहतर हैं तो वो एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं। और ये एहसास कमतरी जो होती है वो उनको फिर हर वक्त यही सोचने पर मजबूर करती है कि वो इस काबिल नहीं कि वो लोगों के सामने जाएं किसी भी तरह से या लोगों से बात करें, क्योंकि वो इस काबिल नहीं है। कोई भी वजह जिसकी वजह से वो एहसास कमतरी के शिकार है। ऐसे लोग अपने अंदर कभी कभी हसरत महसूस करते हैं दूसरे की तरह बनने के लिए, उन लोगों की तरह बनने के लिए जिन्हें वो खुद से बेहतर समझते हैं, और इस सिर्फ हसरत ही करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उन पर रश करते हैं और कोशिश करते हैं कि उनकी तरह बने, और वो फिर उस सिलसिले में तगदो करते रहते हैं, जिसमें कभी उनको कामयाबी मिल जाती है, कभी वो नाकाम हो जाते हैं, लेकिन उनकी तगदो जो होती है वो जारी रहती है। इसके बरक्स दूसरी किस्म के लोग वो होते हैं जिनको हम कहते हैं एहसास बरतरी के शिकार लोग। ये लोग वो होते हैं जो समझते हैं कि वो किसी भी वजह से खुद को वो दूसरों से बहुत ज़्यादा बेहतर समझते हैं। वो समझते हैं कि हम सबसे बेहतर हैं, और वो ऐसे लोग होते हैं जो यकीनन अपने से कमतर लोगों की तरफ ही नज़र रखते हैं। वो अपने से बेहतर लोगों को देखते ही नहीं, वो सिर्फ कमतर लोगों की तरफ देखते हैं जिनको वो कमतर समझते हैं। और फिर जब कभी ऐसे लोग जिनको वो कमतर समझते हैं वो किसी भी लिहाज से उनसे बेहतर हो जाएं किसी भी तरह से, मिसाल के तौर पर अगर वो उन्हें दौलत के लिहाज से कमतर समझते हैं या हुस्न जमाल के लिहाज से कमतर समझते हैं, या किसी शख्सियत के किसी अच्छे पहलू की वजह से कमतर समझते हैं, या अपनी ताकत के लिहाज से उन्हें कमतर समझते हैं, या उन्हें किसी अच्छे उहदे की उनके पास अच्छा ओहदा नहीं है जिसकी वजह से वो उन्हें कमतर समझते हैं, किसी भी लिहाज से जब वो उन्हें कमतर समझती हैं, और उनमें से जब कोई शख्स किसी भी लिहाज से उनसे बढ़कर उन्हें नज़र आता है तो वो बजाय इसके कि उसकी इस चीज़ पे खुश हों, वो उनसे हसद महसूस करना शुरू कर देते हैं। और हसद करने वाला शख्स जो होता है वो कभी फिर हसरत नहीं रखता कि मैं भी उसकी तरह बन जाऊं, या मेरे अंदर भी ये खासियत आ जाए, मैं अगर वो मुझसे बढ़ गया तो मैं भी उसकी तरह उससे बढ़ने की कोशिश करूं। वो हसरत नहीं करते, बल्कि वो कोशिश करते हैं कि जो उस शख्स के पास जो कुछ है उसको उससे छीन लें या उसको किसी तरह से ख़त्म कर लें, ताकि वो फिर दोबारा उसी लेवल पे आ जाए जिस लेवल पर वो उन्हें देखना पसंद करते हैं। तो ये हसद का जज्बा जो है जब इंसान में डेवलप होता है तो वो ना सिर्फ अपने बहुत से नुकसान करता है, बल्कि सामने वाले को भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें पहुंचाता है। आप देखते हैं कि जब एक इंसान हसद करना शुरू कर देता है किसी दूसरे इंसान से, तो वो हर वक्त प्लानिंग करता है, प्लॉटिंग करता है, उसको ज़ेर करने की, उसको कमतर करने की हर वक्त जद्दोजहद में मसरूफ़ रहता है, जिसकी वजह से उसकी तवज्जो जो है नेक कामों से हटकर उन कामों की तरफ चली जाती है जिसकी वजह से वो दूसरे को कमतर बनाने की पूरी कोशिश करता है। तो यकीनन उसकी नेकियों की तादाद कम होना शुरू हो जाती है, उसकी बुराइयों की तादाद जो है बढ़ना शुरू हो जाती है। और इस तरह जैसे जैसे वो प्लान करता है दूसरे के लिए, अगर तो वो कामयाब हो जाता है उसमें, तो यकीनन दूसरे बंदे को नुकसान पहुंचा देता है जिसका गुनाह उसके ज़िम्मे है, जिसका उसकी अपनी शख्सियत पर भी बुरा असर पड़ता है, क्योंकि किसी भी इंसान के अंदर एक ज़मीर नाम की चीज़ मौजूद है, और जब वो उसकी वजह से किसी को तकलीफ़ पहुंचती है तो वो बंदा कभी खुश नहीं रहता। अगर वक्ती तौर पर उसे खुशी मिल जाए तो कभी ना कभी ये एहसास जो है उसको ज़रूर उसके अंदर पैदा होता है कि उसकी वजह से किसी को तकलीफ़ पहुंची।
اور اگر وہ اس چیز میں ناکام ہو جاتا ہے دوسرے کو زیر کرنے میں، جس سے وہ حسد کرتا ہے، تو اس صورت میں بھی وہ خود بہت زیادہ تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے، اور پھر وہ نئی سوچیں جو ہیں اس کے ذہن میں چلنا شروع ہو جاتی ہیں، تو اس طرح اس کی زندگی مسلسل ایک آگ کی بھٹی میں جلتی رہتی ہے۔ یعنی حسد جو ہے وہ اندر سے انسان کو جلاتا رہتا ہے، ختم کرتا رہتا ہے، کبھی وہ کامیاب ہو جاتا ہے، کبھی وہ ناکام ہو جاتا ہے، اور اسی صورتحال میں اس کی ساری زندگی گزر جاتی ہے۔ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ حسد جو ہے یہ وہ جذبہ ہے جو کہ شیطان کے اندر موجود تھا۔ شیطان نے انسان سے حسد کیا جب اس نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے بہتر ایک مخلوق جو ہے وہ بنا لی ہے، تو اس کو احساس ہوا کہ میں اس سے بہتر ہوں، میں کیونکہ ایک آگ کے نفیس شعلے سے پیدا ہوا ہوں اور یہ ایک گندی مٹی سے پیدا ہوا ہے، تو یقیناً یہ اتنا بہتر نہیں جتنا میں ہوں۔ یہ جب اس کے اندر احساس آیا ایک تکبر کا، غرور کا، تو اس کے بعد اس نے جب دیکھا کہ اس کے اس احساس کو جو ہے وہ توجہ نہیں دی گئی، تو اس کے اندر پھر اس انسان کے لیے حسد کا جذبہ جو ہے وہ پیدا ہوا، اور یہی حسد کا جذبہ پھر انسانوں میں جب آتا ہے تو یہ شیطانی جذبہ ہوتا ہے جس کے انڈر وہ آ جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ ان کی زندگی جو ہے وہ غلط قسم کی تگ و دو میں گزرنے لگتی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص حسد کرتا ہے، انہوں نے ایک ایسے درخت کی مثال دی جو اندر سے دیمک زدہ تھا، اوپر سے وہ نظر آ رہا تھا صحیح، لیکن اندر سے وہ بالکل دیمک نے اس کو کھا لیا تھا۔ حضور پاک نے فرمایا کہ حسد شخص کی شخصیت جو ہے وہ ایسی ہوتی ہے، یعنی اندر سے دیمک کی طرح وہ جو ہے حسد اس کو چاٹ لیتا ہے۔ وہ مختلف بیماریوں کا بھی شکار ہوتا ہے، اخلاقی بیماریوں کا بھی شکار ہوتا ہے، وہ جسمانی بیماریوں کا بھی شکار ہوتا ہے، وہ روحانی بیماریوں کا بھی شکار ہو جاتا ہے، اور نفسیاتی بیماریوں کا بھی شکار ہو جاتا ہے ایسا شخص جو کہ حسد میں مبتلا ہوتا ہے۔ لہٰذا حسد کرنے والا انسان جو ہے وہ صرف اسی وقت حسد کرتا ہے جب وہ خود احساس برتری کا شکار ہوتا ہے۔ اگر وہ اپنے آپ کو اس چیز کے لیے راضی کر لے، ہمارے ہاں ایمان کے 6 حصے ہیں، ہم اگر چھٹے حصے کو دیکھیں ایمان کے، تو اس میں ہے کہ اچھی اور بری تقدیر پر ایمان۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے اس کی تقدیر کے مطابق دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے لیے، جب ہم لفظ نصیب یا قسمت یا تقدیر کا لفظ یوز کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک حصہ، ایک مقدار اور ایک تقسیم جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کسی کو زیادہ کسی کو کم دیا ہے۔ جب ہم اس چیز کو ذہن میں سوچ لیتے ہیں کہ ہمیں جو ملا وہ ہماری تقدیر کے مطابق ہے، تو پھر ہم مطمئن ہو جاتے ہیں، اور ہم بجائے دوسروں سے حسد محسوس کرنے کے، ہم ان کی جو دی ہوئی چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس پہ ہم خوشی محسوس کرتے ہیں، کیونکہ یہ خدا کی تقسیم ہے۔ اللہ کی تقسیم کے سامنے ہم کسی طرح سے بھی اگر برسر پیکار ہو جائیں گے تو خدا نخواستہ وہ یوں لگے گا ناؤذ باللہ جیسے ہم اللہ تعالیٰ کی تقسیم جو ہے اس کے خلاف آزما ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر مطمئن رہنے والا انسان کبھی بھی حسد کا شکار نہیں ہوتا، بلکہ وہ ہر دم شکر ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا، اور اپنے اندر جو اس کی بہت سی خصوصیات اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہوتی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب تقسیم کی مختلف چیزوں کی، تو کسی کو کوئی چیز زیادہ دے دی، کسی کو دوسری چیز زیادہ دے دی، کسی کو محروم نہیں رکھا۔ تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اندر کچھ اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسی چیزیں ہمیں دے دی ہیں، یا ہمیں کچھ ایسی نعمتوں سے نواز دی ہے جو کسی دوسرے انسان کے پاس نہیں، جب ہم اپنے سے کمتر کو دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہمارے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت سی خصوصیات دی ہوئی ہیں۔ اس وجہ سے پھر ہم کبھی بھی حسد کا شکار نہیں ہوتے، بلکہ اللہ کی تقسیم پر خوش ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں واضح طور پر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے معیشت کو تقسیم کر دیا ہے، کسی کو زیادہ دیا، کسی کو کم دیا، تاکہ جن کے پاس زیادہ ہے وہ ان لوگوں سے کام لے سکے، خدمت لے سکے جن کو اللہ تعالیٰ نے کم دیا ہے۔ جب ہم اس چیز کو تسلیم کر لیں گے تو پھر ہم کبھی بھی زندگی میں حسد کا شکار نہیں ہوں گے، بلکہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر غور کریں گے جو اس نے ہمیں دی۔ تو مجھے یقین ہے میری اس بات پہ آپ ضرور غور کریں گے کہ ہم حسد کیوں کرتے ہیں اور کس طرح ہم اس حسد سے پیچھا چھڑوا سکتے ہیں۔ اور ایک بات اور بھی کہ یہ بھی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ نہ حسد کرو نہ کرواؤ، یعنی کئی دفعہ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو جان بوجھ کے ایسے لوگوں کے اندر اس حسد کے جذبے کو پرووک کرتے ہیں، کچھ اپنے اس طرح کے عمل کی وجہ سے، اپنی باتوں کی وجہ سے، کہ جس کی وجہ سے دوسرے بندے کو احساس کمتری ہو، اور وہ اس کو احساس ہو کہ میری زندگی میں کچھ کمیاں ہیں، اور وہ پھر جب پرووک کر دیتا ہے تو وہ بندہ بھی حسد کرنے لگتا ہے۔ تو ایسا انسان بھی شیطان ہوتا ہے جو دوسرے کے اندر حسد کے جذبے کو پرووک کرے۔ لہٰذا نہ حسد کریں نہ حسد کروائیں، بلکہ اپنی زندگی کو شکر گزار ہو کر گزاریں، اور جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں اس پر غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کن کن نعمتوں سے نوازا ہے، تو پھر آپ شکر گزار رہیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔